Start. Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Wassalatu wassalamu bil khair. ओके सो आज हमारी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सेकंड क्लास है। पिछली क्लास में हमने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बिफोर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के अंदर जब रूह फूंकी जा रही थी तब तक का हमने क्लियर कर दिया था। मैं एक सवाल से शुरू करता हूँ कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में डाला था तो someone can ask you like जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में डाला था तो फिर प्रोहिबिशन क्यों रखी? यानी कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कहा कि जी आप जन्नत में चले जाएं और जो आपको दिल में आता है वो करें, लेकिन फिर लिमिट्स क्यों? आप क्या सोचते हैं इस बारे में? क्या आपका जवाब है? इम्तिहान लेने के लिए। क्या लेने के लिए? इम्तिहान लेने के लिए। Very good. Same like the answer, same like the question that if non-Muslim ask you that अल्लाह तुम्हारे सूर खाने से जब मना करता है तो फिर अल्लाह सूर को पैदा ही क्यों करता है? So this is the same answer that goes to that question as well कि अल्लाह ताला ने कितनी चीज़ें ऐसी पैदा की हैं जो कि हमारे टेस्ट के लिए हैं, and through Allah testing us he make us more wise. हमें जो है ना हमारी स्पिरिचुअलिटी को हमारी ग्रो करने के लिए जो है ना अल्लाह ताला ने हमारा ये चीज़ें रखी हैं ताकि हम इन चीज़ों से अगर दूर रहते हैं। अल्लाह ताला ने कितनी चीज़ें करने का हुक्म दिया, कितनी चीज़ों से बचने का हुक्म दिया, हम वो करते हैं और बचते हैं तो हमारी स्पिरिचुअलिटी इंक्रीज होती है, हम टेस्ट में और बेहतर करते हैं। हम टेस्ट में और बेहतर करेंगे तो हमारा रिवॉर्ड और ज़्यादा अच्छा होगा। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत में थे तो वो थोड़ा ना लोनली फील करते थे और उन्हें ना सहारे की जरूरत थी। तो फिर हज़रत अम्मा हवा का वजूद आया। कुछ रेवलेशंस, कुछ नरेशंस के मुताबिक जो फ्राइडे का दिन है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट डे। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया गया तो वो फ्राइडे का दिन था। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में दाखिल किया गया तो फ्राइडे का दिन था। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाला गया तो वो भी फ्राइडे का दिन था। अब जो शैतान है सॉरी अबाउट हज़रत अम्मा हवा, वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जो है क्या कहते हैं कि जी पसली से बनाई गई। हमारे पास एग्जैक्ट वर्ड जो पसली का है वो मुझे तो नहीं मिला, राइट? लेकिन एक जो हदीस है उसके मुताबिक ये है, जो वो हदीस है वो है कि हाउ फ्रेजाइल के औरतें कितनी कमज़ोर होती हैं। कमज़ोर मतलब कि कमज़ोर से मतलब ये कि ताकत से, और मेंटली कमज़ोर नहीं। कमज़ोर से मतलब ये कि हदीस में सुना तो फिर आपको पता लगेगा। कमज़ोर से मतलब ये कि हदीस के मुताबिक है कि हज़रत हव्वा को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से बनाया गया। इसके ऊपर हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सही बुखारी में फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मर्द को औरत के लिए बहुत पोलाइट और सॉफ्ट होने की ज़रूरत है, क्योंकि औरत एक पसली से बनी है और अगर इसके साथ अगर ज़ोर से या फोर्सफुली अगर इसके साथ पेश आया जाए तो वो या तो वो टूट जाती है या फिर वो बेंड हो जाती है। तो इस हदीस के थ्रू जो है वो हमें शायद पता लगता है कि जी कि हज़रत हवा जो है वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से बनी है। ओके, मूविंग ऑन। जब हज़रत अम्मा हवा और आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में थे तो वो उस वक्त शैतान को अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया था। अब शैतान की एंग्जाइटी थी। वो शैतान की एंग्जाइटी मैं अभी बताता हूँ। जो शैतान की एंग्जाइटी थी वो सेम एंग्जाइटी हमारी आजकल एंग्जाइटी है। वो क्या एंग्जाइटी है कि हम किसी को खुश नहीं देख सकते।
اب شیطان کے اس میں شیطان کے ذہن میں تھا کہ کسی طریقے سے میں کچھ ایسا کر دوں کہ جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے ان کو روکا ہے وہ وہی کرے. اب یہ ہماری ماڈرن ورلڈ میں آج کل کے زمانے میں ہماری یہ انگزائٹی کیسے ہوتی ہے کہ آپ کسی کو خوش, سارے نہیں لیکن کافی زیادہ لوگ کسی کو خوش نہیں دیکھ سکتے, اور وہ اس ٹینٹ تک اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ ایک تو آپ کسی کو خوش نہیں دیکھتے, اور جب اس شخص اس بندے کے ساتھ جب کچھ برا ہوتا ہے تو آپ خوش ہوتے ہیں. اس کا دوسرا ٹرینڈ یہ بھی ہے کہ اگر کوئی چیز آپ کو نہیں ملی, اگر کوئی چیز آپ کو نہیں ملی اور دوسرے کو ملی ہے, آپ اس کے لیے ایک تو برا سوچتے ہیں, اور آپ یہاں تک اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ آپ اس کو بھی اپنے ساتھ ڈبانے کے خواہش کرتے ہیں کہ جی اگر اس کو نہیں ملی تو مجھے بھی نہ ملے. سو ایکچولی دا ہول آف دا تھنگ یہ شیطان کا تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے اس طریقے سے نکالا ہے تو اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کو بھی جنت سے نکال دے. تو اس لیے اس کا روزانہ اس کا ایک ہی موٹو تھا کہ کسی طریقے سے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کو کنونس کیا جائے کہ وہ اس درخت سے کھائیں جس درخت سے کھانے سے منع فرمایا گیا تھا. اب حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کو شیطان نے کنونس کر دیا اور انہوں نے اس درخت سے کھا لیا. اب جب انہوں نے اس درخت سے کھایا تھا, immediately the very next thing, immediately فوراً بعد کھانے جیسے ہی انہوں نے کھایا تو فوراً بعد کیا ہوا تھا, کسی کو کچھ پتا ہو؟ جیسے ہی حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اماں حوا نے اس درخت سے جو کھایا تھا, وہ کھاتے ہی ساتھ ہی ان کی جو شرمگاہیں تھیں وہ ایکسپوزڈ ہو گئی تھی, یعنی کہ they had no more clothes on them, and then وہ جو ہے وہ درخت کی طرف بھاگے تاکہ ان کے پتے سے اپنے آپ کو کور کر سکیں. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آدم تم کہاں بھاگ گئے؟ آدم علیہ السلام نے کہا کہ یا اللہ میں اپنے گناہ کو چھپانے کے لیے بھاگ رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ میں نے تمہیں جنت سے اس درخت سے کھانے سے منع کیا تھا, اور میں نے تمہیں کہا تھا کہ شیطان تمہارا دشمن ہے. یہاں پہ ہمیں ایک بات سمجھنی چاہیے کہ انسان جو لفظ ہے وہ ڈرائیو ہوا ہے, وہ نکلا ہے نسیان سے, رائٹ, اور نسیان کا مطلب ہوتا ہے forget, بھولنا. اس لیے man is always forgetful, right? I don't know میں نے پچھلی کلاس میں یہ بتایا تھا کہ نہیں کہ کس نے پہلے کھایا تھا. کچھ روایت کے مطابق ہے کہ جی حضرت حوا نے پہلے کھایا تھا, جس کے بارے میں حدیث بھی ہے کہ اگر حضرت حوا وہ نہ کھاتی تو قیامت تک کوئی عورت دھوکہ نہ دیتی ہے, بٹرے نہ کرتی. لیکن مجھے اس بارے میں نہیں علم کہ یہ حدیث کتنی درست ہے, ضعیف ہے یا صحیح حدیث ہے. اس کے بعد جب یہ ہوا تو اس کے بعد انہوں نے جب کھایا اور ان کا پھر اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو مکالمہ ہوا تھا, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام, حضرت حوا اور ابلیس کو, ان تینوں کو اللہ تعالیٰ نے جنت سے نکال دیا تھا. یہاں تک سب سمجھ آ گئی؟ کوئی ایڈ کرنا چاہتا ہے اس میں کوئی چیز؟ میں نے آپ سے پوچھنا تھا, آواز آ رہی ہے آپ؟ ہاں جی آ رہی. میں نے آپ سے پوچھنا تھا کہ کلیم اللہ تو حضرت موسیٰ کو کہتے تھے, تو حضرت آدم کے دور میں کس طرح کلام کرتے تھے نبی؟ وہ ڈائریکٹ ریولیشنز آتی تھی, لیکن وہ ریولیشنز جیسے حضرت شیس علیہ السلام پہ بھی آئی تھی, جیسے حضرت صالح علیہ السلام پہ آئی تھی,
जैसे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पे आई थी, वो अल्लाह ताला डायरेक्ट उनसे राब्ता करता था। अब उन्हें किस तरीके से आवाज़ आती थी, वो आसमान से आवाज़ आती थी या वो साइन आते थे, या वो यानी कि अल्लाह ताला कभी किन्हीं कुछ नबियों को फरमाता था कि आप यहाँ पे जाएं, यू विल सी अ साइन। उस साइन से जो है ना, क्योंकि अल्लाह ताला ने नबियों को चुना होता था और अल्लाह ताला नबियों को उसके मुताबिक ही विजडम और अकल और हर चीज देता था। इसलिए अगर आप हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक देखें तो जितने नबियों का जिक्र है, तमाम नबी शुरू में सारे बकरियां चराते थे। और ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, ये बकरियां चराते थे। अल्लाह ताला ने जो है ना बकरियां चराने से इनको विजडम देना शुरू की है। तो वो अल्लाह ताला का जो है वो अपना तरीका होता था। अच्छा, कोई और इसमें कोई ऐड करना चाहिए या कोई सवाल पूछना चाहे तो मोस्ट वेलकम। ओके, अब हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत हव्वा और इब्लीस को अल्लाह ताला ने जन्नत से निकाल दिया। नाउ आई एम गोइंग टू शेयर समथिंग बिकॉज हमें इस चीज का पता है ना कि अच्छा, हजरत आदम अलैहिस्सलाम किधर उतरे थे दुनिया में? हजरत श्रीलंका में। श्रीलंका कहाँ? श्रीलंका में कहते हैं। आदम पीक है वहां पे जहाँ पे हजरत आदम का फुटप्रिंट भी है, वहां पे उनका पहला कदम जमीन पे पड़ा था। हाँ, वहाँ। यस, मैं आपको भी दिखाता हूँ। हजरत हव्वा उनका पीक कहते हैं जी, आदम पीक कहते हैं उस प्लेस। हाँ, वो मैं भी आपको दिखाता हूँ। मैं हजरत हव्वा का मुझे नहीं पता, याद नहीं है। ओके, अब मैं वो कोई पहाड़ कहते हैं, कोई पहाड़ के इर्द गिर्द उतारा था, तो मैं आपको दिखाता हूँ। होस्ट डिसेबल पार्टिसिपेंट स्क्रीन शेयरिंग। होस्ट ये काम पहले कर दिया करो, स्क्रीन शेयर करना, ओपन करना। स्क्रीन शेयर ओपन रखा। हाँ, मैं वही कर रही हूँ, एक मिनट। हालांकि मैंने अभी करो ट्राई। यस, ओके। सॉरी यार, एक मिनट। ओके, पता नहीं है क्यों नहीं मुझे जो है ना वो शेयर करने की ऑप्शन दे रहा। मैं आपको ना ये ग्रुप में सारा भेजूंगा, बल्कि आप एक मिनट सारे एक मिनट वेट कीजिए। ओके, आपको ये नजर आ रहा है? ये है जी, श्रीलंका में है एडम्स व्यू। ठीक है, और
یہ بیسکلی ہے ایڈمز پیک. یہاں پہ جو ہے یہ حضرت سپوز ٹو بی حضرت آدم علیہ السلام کا فٹ پرنٹ ہے. میرے پاس ایک اور اس کی کڑی ہے, میں آپ کو کلیئر دکھاتا ہوں. حمزہ میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آ رہی ہے. اچھا, میرا ایک کوشچن یہ تھا کہ ایک یہ ذرا آگے جا کے کلیئر کر دیجیے گا, جو حضرت آدم علیہ السلام تھے, یعنی کہ جو فزیک تھی وہ ہم لوگوں جیسی تھی, یعنی جو ہم آج کل کے جو انسان ہم جیسی تھی, یا اس دور میں جو تھی, یا ان کی یعنی فزیک کے بارے میں تھوڑا سا نا آگے ڈیٹیل تھوڑی دے دیجیے گا جب آپ اس ٹاپک کی طرف آئیں گے. یہ دیکھیں, سو دس از یہ فٹ پرنٹ ہے رینوویشن کے بعد. ٹھیک ہے, اب آپ یہ دیکھیں جی, لوگوں نے یہ فٹ پرنٹ ہے. ٹھیک ہے, لوگوں نے پیسے پھینکے ہوئے ہیں اور لوگ یہاں پہ آ کے پرے کرتے ہیں, رائٹ. اب میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کیا ہے. یہ بیسکلی ہے جی, اوکے, یہ بیسکلی ہے ایٹم پیک ان ون آف دا سٹی ان سری لنکا. اس کا نام جی سے سٹارٹ ہوتا ہے, مجھے یاد نہیں ہے. اور اس پیک کے اوپر لوگ فجر سے پہلے یعنی کہ رات کے ٹائم چڑھتے ہیں, اور صبح کے ٹائم جب سورج نکلتا ہے تو اس وقت یہ, میری آواز آ رہی ہے اس وقت, آواز آ رہی میری؟ اوکے, اس وقت یہ جب سورج نکلتا ہے تو اس وقت یہ پیسے پھینکتے ہیں اور پرے کرتے ہیں. اس چیز کو ماننے والے 4 ریلیجنز ہیں, صرف مسلمان نہیں ہے. ایک تو مسلمان ہے, وہ کہتے ہیں کہ جی کہ حضرت آدم علیہ السلام کا یہ قدم ہے. دوسرا کرسچنز کہتے ہیں کہ آئدر یہ ایڈم, اکارڈنگ ٹو دیم ایڈم کا فٹ پرنٹ ہے, یا سینٹ تھومس کا فٹ پرنٹ ہے. تیسرے اس کو ماننے والے ہیں بدھسٹ. وہ بدھسٹ کہتے ہیں کہ جی اکارڈنگ ٹو دیم ان کا جو ہے سب سے بڑا, میں نے نام پڑھا تھا مجھے بھول گیا, ان کا جو سب سے بڑا ان کے مطابق گاڈ جو ہے یہ اس کا ہے بدھا, لیکن اس کا بدھا کا نا نام تھا. اور چوتھا جو ہے وہ ماننے والے ہیں ہندو, کہتے ہیں جی یہ لارڈ شیوا کا فٹ پرنٹ ہے. مسلمان آدم علیہ السلام, کرسچن ایڈم اور سینٹ تھامس, اور بدھسٹ کہتے ہیں جی ان کے بدھا کا ہے, اور ہندو کہتے ہیں جی لارڈ شیوا کا فٹ پرنٹ ہے. ہمیں اب کنفرم ایز اے مسلم ہمیں یہ کنفرم نہیں ہے کہ جی حضرت آدم علیہ السلام کا فٹ پرنٹ ہے یا نہیں ہے, رائٹ. اس کی قرآن حدیث اور میں اس میں نا ایڈ کرنا چاہوں گا کہ وہ جو بدھا ہے, کیا نام ہے, بدھسٹ ہے نا, ان کا ماننا ہے کہ یہاں پر اترے نہیں تھے وہ جو گوتم بدھ تھے, وہ یہاں سے جب وہ نروانا جو کہتے ہیں نا, جو ہیون میں ڈسینڈ کر گئے تھے, اسینڈ کر گئے تھے, تو وہ یہاں پہ جو انہوں نے اپنا لاسٹ جو فٹ پرنٹ تھا نا, وہ اس پیک کے اوپر رکھا تھا, یعنی اس کے اوپر پاؤں رکھ کے گئے, ہیون میں چلے گئے تھے. ہاں, اوکے, نروانا جسے کہتے ہیں. اوکے, سو دس از نیو فار می. سو یہ بدھسٹ کی سٹوری ہے. اور پھر اس طرح ہندو ہے, لیکن جو اس وقت جو ہولڈ ہے نا, یعنی کہ جن کا زیادہ انفلوئنس ہے اس ایڈم اسپیک پہ, وہ انفلوئنس ہے بدھسٹ کا. پہلے ہندوؤں کا تھا انفلوئنس زیادہ, لیکن بدھسٹ نے سب کچھ چینج کر کے, بورڈ وغیرہ سارے چینج کر کے نا, تو وہ انہوں نے سارے بدھسٹ کے کر دی. میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. یہ پہلے یہ ہندو کا ہوتا تھا, اس کے بعد یہاں پہ سارے بدھسٹ لوگ آ گئے. یہ دیکھیں, انہوں نے سارے بورڈ چینج کر دیے تھے. یہ دیکھیں دا سیکرڈ فٹ آف, یہ پتہ نہیں کیا ہے, اور گوتما بدھا سے یہ یہاں پہ سوری یہ ہندوؤں سے بدھسٹ پہ چلا گیا. اب یہاں پہ 4 اب ہیں ریلیجنز ہیں, اور چاروں کے اپنے اپنے ماننے والے ہیں. اوکے,
یہ تھے حضرت آدم علیہ السلام جو کہ ہمیں مسلمانوں کو ہمیں کنفرم نہیں ہے کہ جی ڈیفینیٹلی 100% کنفرم نہیں ہے کہ جی یہ یہاں پہ اترے تھے. پھر ہیں حضرت اما ہوا. حضرت اما ہوا اکارڈنگ ٹو دا نریشنز وہ اتری تھی جدہ میں. اور جدہ میں اگر آپ سرچ بھی کریں نا تو وہاں پہ ہے, میرے پاس اس وقت پکچر نہیں ہے لیکن میں مقبرہ ہوا کے نام سے اوکے. یہ دیکھیں آپ کو اگر نظر آ رہا ہو مقبرہ ہوا, یہ جدہ میں ہے رائٹ. اب تیسرا بندہ تھا شیطان. تو وہ تو مجھے لگتا ہے کہ پاکستان میں بھی اترا ہوگا یا تمام ملکوں میں اس ایک ایک کر کے اترا ہوگا. پاکستان پہلے اترا ہے. پاکستان کی ہوگی. اوکے, اب جو ہے نا ہماری سٹوریاں مزے کی ہونی شروع ہو جائیں گی. اوکے, تو حضرت آدم علیہ السلام و حضرت اما ہوا اتر گئے اور یہاں پہ سب سے بڑی جو چیز ہے وہ یہ ہے جو بتانے والی ہے. سوری گائز, یہ ایلس کون ہے؟ کس کا جاننے والا ہے یہ؟ کومل آئی تھنک. ان کو میرا حال سے آڈیو کا تھوڑا سا مسئلہ ہے, انہوں نے آڈیو یا تو کلک نہیں کی یا وہ جوائن نہیں کرنا چاہ رہے. بہرحال آپ انہیں بتا دیں. اوکے, یہاں پہ جو سب سے بڑی چیز ہے جو ہم نے جو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس چیز کو سمجھیں وہ یہ ہے کہ قرآن از اے بک آف لیسن, اٹس ناٹ دا اسٹوری. قرآن آپ کو یہ نہیں بتا رہا کہ اچھا آدم علیہ السلام کے بعد یہ کیا ہوا یہ کیا ہوا, آپ نے یہ یاد رکھنا ہے. قرآن از اے بک آف لیسنز. آپ نے یہاں پہ کیا لیسن لیا؟ دا لیسن از شیطان نے جب گناہ کیا تھا تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے شیطان کو کہا تھا کہ تم چلے جاؤ, جنت سے نکل جاؤ. اور شیطان نے آگے سے اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دیا تھا؟ پلیز, شیطان نے آگے سے اللہ تعالیٰ کو جواب دیا تھا کہ یا یس اسمان کہ میں انہیں گمراہ کروں گا. آپ مجھے قیامت تک کا ٹائم دے, میں تیرے بندوں کو ہر اس جگہ پہ گمراہ کروں گا جہاں پہ میرا بس چلے گا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ جس کے اوپر میں اپنا مفہوم ہے, جس کے اوپر میں اپنا سایہ رکھوں گا اس کو تم ورگلا نہیں سکتے. شیطان کو قیامت تک کا ٹائم لگ گیا. لیکن اس کے برعکس حضرت آدم علیہ السلام نے کیا کیا تھا؟ اب دیکھیں, غلطی دونوں نے کی ہے, اور بلکہ اس سے بھی پہلے سب سے بڑی چیز یہ ہے, آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ کو آ کے کوئی پوچھتا ہے کہ جی اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بنایا ویری فریش کریشن, اور انہوں نے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو بتایا بھی, ابھی نیا حکم آیا, اللہ تعالیٰ نے ان کو بتایا بھی اس درخت کے پاس نہیں جانا, اور پھر بھی انہوں نے غلطی کر دی. تم مسلمان اس کو کیسے مان لیتے ہو؟ اس کی ایکسپلینیشن ہے کسی کے پاس؟ فرض کریں اگر کوئی نان مسلم آپ کو یہ سوال پوچھتا, آپ کیا کہیں گے؟ یار اس میں حمزہ بھائی میں یہ کنفیوژن ہے یہ کہ جو ہمارا مذہب ہے یعنی اسلام کے مطابق جو انبیاء کرام ہیں جتنے بھی وہ معصومین میں شامل ہوتے ہیں. معصومین کا مطلب کہ جن سے گناہ جو ہے وہ کوئی سرزد ہو ہی نہیں سکتا. کیا نام کیا دیا آپ نے؟ معصومین. اچھا معصومین, ہاں جی. تو معصومین میں شامل ہیں انبیاء کرام, یعنی ان سے گناہ نہیں ہوتا. ان سے تجدیدی ایک کہتے ہیں نا, وہ پتہ نہیں کیا ورڈ ہے, تجدیدی غلطی کچھ اس طرح کا ہوتا ہے کہ یعنی اسے غلطی نہیں ہم کہہ سکتے اکارڈنگ ٹو اسلام. اس سے ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر انہیں کوئی ایک کام کرنے کا عام بندے سے ٹرپل ثواب ملتا ہے تو اگر وہ کام جو انہیں پروہیبٹڈ ہے اسے کرنے کا انہیں یعنی ایک ثواب ملے گا, ایک پوائنٹ ملے گا اگر ہم اس دوسرے سینس میں دیکھیں.
لیکن اسے اس کے عوض انہیں گناہ نہیں ہوگا جیسے عام بندے کو ہوتا ہے, یعنی گناہ والا پروسیجر نہیں فالو ہوگا جو عام بندے کے ساتھ ہوتا ہے. اچھا یہ آپ کی کنفیوژن ہے کہ یہ آپ کا آنسر ہے ٹو مائی کوسچن؟ ہاں, اس میں میرا یہ کہ میں آپ سے پوچھنا ہے کہ کیا یہ معصومین, اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ نبی معصومین ہے تو پھر ہم یہ کیسے کہہ دیتے ہیں کہ حضرت آدم جو ہیں وہ غلطی پر تھے؟ یہی تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ فرض کرو کہ جی اب تمہیں نان مسلم ایک سوال پوچھ رہا ہے, اب تم نے جواب دینا ہے, جواب دو مجھے. پھنس گئے نا, ہاں یہ تو پھنس گئے نا. ایگزیکٹلی دیز آر آل دا تھنگس کہ میں بھی پھنس چکا تھا یہاں پہ. پھر میں نے اسٹڈی کیا, قرآن آپ کو بار بار کہہ رہا ہے پڑھو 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 پڑھو. لسن, نبی غلطی نہیں کرتا, جو مرضی کر لے, وہ نبی چھوٹا ہو یا نبی جوانی میں ہو یا نبی بڑھاپے میں ہو یا اپنے جانے کے ٹائم کے قریب ہو, نبی غلطی نہیں کرتا. ٹھیک ہے, حضرت آدم علیہ السلام سے جو غلطی ہوئی تھی وہ ایک مقصد کے لیے غلطی ہوئی تھی. وہ کیا مقصد تھا؟ وہ مقصد تھا اللہ تعالیٰ نے پہلے انسان کو یہ سکھانا تھا کہ تجھے میں نے پیدا کیا ہے, اگر تو نے غلطی کی تو تو نے مجھ سے معافی مانگنی ہے, تو نے اس غلطی پہ اترانا نہیں ہے جیسے ابلیس اترایا تھا. This was a lesson from Allah to us کہ جب آپ غلطی کر لیں, ایک تو گناہ ہوتا ہے اور گناہ سے بڑی بھی ایک چیز ہوتی ہے, وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, آپ شراب پیئیں اور اس کی تصویر اتار کے انسٹاگرام پہ پوسٹ کریں. ایک گناہ کرنا اور پھر اس گناہ کو پہ فخر کرنا, اس کو پھیلانا. You boast about that گناہ کہ جی دیکھو میں کر رہا ہوں, میں گناہ کر رہا ہوں اور یہ ہوں میں وہ ہوں. یہ گناہ کرنے سے بھی بڑی چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے دونوں نے غلطی کی تھی, ٹھیک ہے, تو ایک نے کیا کیا, ابلیس اترایا. جب اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو کہا کہ سجدہ کرو, کہ میں کیوں سجدہ کرا, یہ تو وہ اترایا. ٹھیک ہے, جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو کہا کہ میں نے تمہیں کہا تھا درخت کے پاس نہیں جانا, پھر تم کیوں گئے, حضرت آدم علیہ السلام نے آگے سے کیا کہا تھا؟ پلیز پلیز پلیز, میں یہ جو میں بات کہنے لگا ہوں نا, آپ اس کو پلے باندھ لیں. حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام they were in a miserable condition, miserable situation. وہ لوگ they were in acceptance کہ انہوں نے غلطی کی. میں بتاتا ہوں کہ انہوں نے, میں جو جواب ہے نا جو میں نے کوسچن انیشلی پوچھا تھا میں اس کا دیتا ہوں, لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ وہ ایکسیپٹنس میں تھے کہ انہوں نے غلطی کی تھی اور وہ اس غلطی پہ شرمندہ تھے اور وہ ہمبل تھے. جب حضرت آدم علیہ السلام بھاگ کے درخت کی طرف گئے تو اللہ تعالیٰ نے کہا تم کیوں جا رہے ہو؟ حضرت آدم علیہ السلام نے کہا یا اللہ میں اپنے گناہ کو چھپانے کے لیے جا رہا ہوں جو میں نے کیا. ٹھیک ہے, اور پھر وہ اللہ تعالیٰ سے انہوں نے یعنی کہ معافی مانگنے کی بیہیویئر میں تھے. رائٹ, اب آپ کو وہ سوال کرتا ہے کہ جی کہ حضرت آدم علیہ السلام نے یہ غلطی کیوں کی. سب سے پہلی بات یہ کہ حضرت آدم علیہ السلام نے never intended to do this mistake. He forgot. Simple. آپ کو کچھ اور ڈیٹیل دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے, آپ کو کوئی اور ڈیٹیل یہ نان مسلم کو دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. سمپل کہ he forgot. ٹھیک ہے, آپ بعد میں کہیں اوکے he forgot then he repent on it. انہوں نے پہلے تو بھول گئے اور جب بھول گئے تو جب انہیں یاد آیا انہوں نے سمپل اللہ سے معافی مانگی. آپ مجھے اگر کوئی کام کہتے ہیں, میں اگر بھول جاؤں تو میں آپ کو کہوں گا سوری یار میں نے نہیں کیا, میں بھول گیا ہوں. اگر میں اترانا شروع کر دوں کہ یار تم نے تو مجھے کہا ہی نہیں تھا, تو پھر وہ اور جو آپ اور غصہ ہوں گے. the same thing, حضرت آدم علیہ السلام نے سیدھی معافی مانگی. وہ بھول گئے تھے, انہوں نے خود جان بوجھ کر یہ گناہ نہیں کیا تھا, وہ بھول گئے تھے. اللہ تعالیٰ نے انہیں نبی بنایا تھا لیکن یہ ہمیں سکھایا تھا. حضرت آدم علیہ السلام کے ذریعے ہمیں اللہ تعالیٰ نے کافی چیزیں سکھائی ہیں. اللہ تعالیٰ نے پہلے انسان سے یہ کنسیپٹ کلیئر کرنا تھا کہ انسان مسٹیک کرے گا.
قرآن میں جو لفظ ہے نا ہاں قرآن میں جو لفظ ہے نا وہ خطاؤن ہے، ٹھیک ہے، اور خطاؤن کا جو مطلب ہے نا the one who makes mistake، اور خاطئون کا مطلب ہوتا ہے the one who make mistake، ٹھیک ہے نا. makes mistakes کا مطلب ہے کہ he keep on mistaking، غلطی کرتا ہے، پھر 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 کرتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کو یہی تو چیز پسند ہے، آپ مجھ سے معافی مانگے، آپ مجھ سے معافی مانگے. حدیث کے مطابق ہے کہ اگر ہم یہ امت اگر اللہ تعالیٰ کو توبہ اتنی پسند ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر ایک پوری قوم اللہ تعالیٰ کی عبادت دن رات میں لگی رہے، اللہ تعالیٰ اس پوری قوم کو فنا کر کے نئی قوم کرے گا جو کہ گناہ کے بعد اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے گی. اللہ تعالیٰ کو توبہ اتنی پسند ہے. So that was the mission, that was the purpose behind آدم علیہ السلام doing that sin by mistake، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں سکھانا تھا کہ آپ ریپینٹ کیسے کرتے ہیں. اوکے اب یہ جو میں بات کرنے لگا یہ بہت ضروری ہے. پلیز پلیز پلیز، اگر آپ سے کوئی گناہ ہو جائے، میرے سے کوئی گناہ ہو جائے، کسی انسان سے کوئی گناہ ہو جائے، کیا ہمیں ایسی دعا مانگنی چاہیے اپنی معافی کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سکھائی ہو خود؟ اگر ہم دعا پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنی معافی مانگیں تو اس سے بڑی تو دعا اور کوئی ہو ہی نہیں سکتی. اور وہ دعا کسی کو پتہ ہے کون سی ہے؟ وہ ہے ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. بہت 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 پاورفل دعا ہے، بہت پاورفل دعا ہے. یہ دعا میں گروپ میں بھی بھیج دوں گا، تو آپ لوگ سارے جو ہے وہ اس دعا کو پلیز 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 یاد کر لیں. اور اس دعا کا مجھے ایگزیکٹ ٹرانسلیشن تو نہیں آتی، لیکن اس کی یہ ہے کہ یا اللہ ہم نے گناہ کیا، ہم تجھ سے معافی مانگتے ہیں، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا تو ہم سے بڑا لوزر یا ہم سے بڑا کوئی خسارہ پانے والا نقصان میں کوئی نہیں ہوگا. یہ اتنی بڑی دعا. سو یو میک مسٹیک، یو کنفیس، آپ اس مسٹیک کو مانیں اور اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے. دس واز دا سمپل تھنگ جو کہ شیطان نے نہیں کی. یہ شیطان اور آدم علیہ السلام میں فرق ہے جب ان دونوں نے مسٹیک کی. یہاں تک کلیئر ہو گیا اسمار؟ وہ کلیئر ہو گیا؟ جی جی اوکے. اچھا اب حضرت آدم علیہ السلام آ گئے زمین پہ. تو حضرت آدم علیہ السلام جو ہیں وہ شروع سے ہی نبی تھے، اور ان کا کام جو ہے وہ شروع سے ہی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے بارے میں بتانا تھا. اللہ تعالیٰ نے انہیں ہر چیز کے بارے میں آلریڈی پری ڈیفالٹ ہر چیز اللہ تعالیٰ نے انہیں اللہ تعالیٰ ہر چیز انہیں بتا دی تھی. اب مجھے یہ بتائیں کہ حابیل اور قابیل کا نام قرآن کی کس آیت میں آیا ہے؟ چلیں کس سورت میں آیا ہے؟ پورا 5 میں. حابیل اور قابیل کا نام قرآن میں ہے ہی نہیں. اچھا یہ ہمیں عربک ببلیکل نیریشن سے نام ملا ہے. جو بائبل میں انگلش میں جو نام ہے وہ حابیل کا نام ہے ایبل اور قابیل کا نام ہے کین. لیکن پھر اس کو جب آپ عربک میں ٹرانسلیٹ کریں تو پھر آپ کو حابیل اور قابیل کا پتہ لگ جاتا ہے. سو ریممبر حابیل اور قابیل کا ذکر قرآن میں نہیں ہے. قرآن میں ذکر ہے بنی آدم علیہ السلام کے بچے. ایون کہ آپ قرآن میں بھی آپ اگر ٹرانسلیشن پڑھیں نا تو اس میں بھی کئی جگہ پہ بریکٹس میں حابیل اور قابیل لکھا ہوا ہے، لیکن قرآن مجید میں نام نہیں ہے. یہ یاد رکھنا. یہ مجھے بھی تھا کہ حابیل اور قابیل جو ہے نا وہ قرآن مجید میں ہے اور مجھے تھا کہ سورہ بقرہ میں ہے، لیکن نہیں، حابیل قابیل کا نام قرآن مجید میں نہیں ہے. دس از دا ویری ویری پروفاؤنڈ انفارمیشن دیٹ آئی ایون گیٹ ایٹ دس ایج. مجھے تھا کہ جی قرآن میں لکھا ہوا ہے. حضرت آدم علیہ السلام
اور حضرت اما ہوا انکے کافی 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 بچے ہوئے تھے اور ان کی کافی عمریں تھیں، ان بچوں کے بھی آگے کافی بچے ہوئے تھے. اٹس بین ریکارڈڈ بائی دا نریشنز کہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام نے اپنی 4 سے 5 جنریشنز دیکھی تھی، کافی جنریشنز انہوں نے دیکھی تھی. ٹھیک ہے. حابیل اور قابیل کے بعد ایک اور حضرت آدم علیہ السلام کا بیٹا ہے جس کے جو اتنا زیادہ تو فیمس نہیں ہے لیکن تھوڑے سے وہ فیمس ہے. ان کا نام کسی کو آتا ہو؟ ان کا نام ہے حضرت شیس علیہ السلام. لیکن یہ ہمیں قرآن مجید سے نہیں، یہ ہمیں نریشن سے پتہ لگتا ہے. اوکے. تو حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کے 20 پیئرز ہوئے تھے. She had 20 پیئرز. ایک آج ہوتا تھا اور ایک مجھے کنفرم نہیں ہے، مجھے بتا سکتا ہے، ایک صبح ہوتا تھا، ایک شام ہوتا تھا، یا ایک آج ہوتا تھا ایک کل ہوتا تھا. مجھے جہاں تک ہے وہ یہ ہے کہ ایک آج ہوتا تھا اور ایک کل ہوتا تھا. نہیں، مجھے ہم نے جو پڑھا ہے اسکول میں ٹیچر نے بتایا ہے، ہمیں بھی تھوڑا سا وہ تھا، تو ٹیچر نے بتایا تھا صبح اور رات کا بتایا تھا، دن کا اور رات کا. اوکے. تو ایک صبح ہوتے تھے، ایک صبح پیر ہوتا تھا اور ایک شام میں پیر ہوتا تھا. اور میریکلسلی جو پیر ہوتے تھے وہ ڈفرینٹ ویٹ، ڈفرینٹ سائز، ڈفرینٹ شیپس، ڈفرینٹ کلرز میں ہوتے تھے. ٹھیک ہے. اور ان میں پھر ایک پیر آیا تھا جو کہ حابیل اور قابیل کے نام سے مشہور ہے. جو پیر تھا وہ حابیل اینڈ سسٹر اور قابیل اینڈ سسٹر. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ میں جو سٹوری شروع کرنے لگا ہوں وہ حابیل اور قابیل کی ہے. آپ لوگوں کو پتہ تو ہوگا لیکن میں تھوڑی سی اس کی اور ڈیٹیل میں جاؤں گا. حابیل اور حابیل کی سسٹر، یہ دونوں، حابیل واز ہینڈسم اینڈ اور حابیل کی جو بہن تھی شی واز بیوٹیفل. قابیل واز اگلی اور ناٹ دیٹ ہینڈسم، اور قابیل کی جو سسٹر تھی وہ ناٹ بیوٹیفل اور اگلی. رائٹ. آپ اس کو دونوں طریقوں میں لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس وقت کی جو شریعت تھی وہ ڈیفرنٹ تھی. ٹھیک ہے. جیسے موسیٰ علیہ السلام کے دور میں شریعت ڈیفرنٹ تھی، عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں شریعت ڈیفرنٹ تھی، اور ہماری شریعت ڈیفرنٹ ہے. اس وقت جو شریعت تھی وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق شریعت یہ تھی کہ صبح کا جوڑا رات کے جوڑے سے شادی کر سکتا ہے. جو صبح کا جوڑا ہے، جو لڑکا اور لڑکی ہے، وہ آپس میں شادی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. آپ لوگوں نے ایک چیز یاد رکھنی ہے، کیونکہ یہ یاد رکھیں گے تو کنسپٹ سارا کلیئر ہوگا. حابیل اور اس کی سسٹر they are handsome and pretty. قابیل and sister are ugly. ٹھیک ہے. not that beautiful. تو اب جو معاملہ طے ہوا وہ یہ ہوا کہ حابیل شادی کرے گا قابیل کی بہن سے، جو کہ سوری میں غلط کہہ گیا. حابیل جو تھا وہ خوبصورت تھا اور اس کی بہن اگلی تھی. یعنی کہ ایک پیر میں ایک اچھا تھا اور ایک اچھا نہیں تھا. ایک پیر جو ہوتا تھا، جو جوڑا ہوتا تھا، اس میں ایک اچھا تھا اور ایک اچھا نہیں تھا. دونوں اچھے نہیں تھے. یعنی کہ دو اپوزٹ جو ہے نا وہ ایک وقت میں ایک جوڑے میں پیدا ہوتے تھے. تو حابیل خوبصورت تھا، اس کی بہن اگلی تھی. قابیل بدصورت تھا اور اس کی بہن خوبصورت تھی. پلیز مجھے بتائیں آپ کو سمجھ آ گئی ہے؟ حابیل خوبصورت تھا، اس کی بہن بدصورت تھی، اور قابیل
बदसूरत था और उसकी बहन खूबसूरत थी। बाकी सबको समझ आ गई है? ओके हाँ उस्मान नहीं ठीक है। ओके ओके तो अब जो मामला तय हुआ वो ये हुआ कि हाबील जो खूबसूरत है वो काबील की खूबसूरत बहन से शादी करेगा, और काबील जो बदसूरत है वो हाबील की बदसूरत बहन से शादी करेगा। ठीक है, मामला ये तय पाया। यहाँ पे आके काबील को मौत पड़ गई। काबील ने कहा कि जी के मैं अपनी खूबसूरत बहन हाबील को दे दूं और हाबील की बदसूरत बहन मैं अपने लिए ले लूं, तो मैं ऐसा नहीं करना चाहता, मैं अपनी खूबसूरत बहन से शादी करना चाहता हूं। तो ये तो उस वक्त की शरीयत के मुताबिक नहीं था। उन दोनों में आपस में झगड़ा हुआ, लड़ाई हुई, तो फिर दोनों अपना फैसला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास लेके गए और उन्होंने कहा कि जी आप फैसला करें। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से मदद मांगी, अल्लाह ताला ने उन्हें मदद दी, और उस वक्त फिर अल्लाह ताला ने इसका एक हल तजवीज़ फरमाया। अल्लाह ताला ने कहा कि आप दोनों हाबील और काबील चैरिटी दें, सदका दें, ठीक है, और जिसका वो सदका कबूल हो गया अल्लाह ताला की तरफ से तो वो बंदा सही होगा। ठीक है, अब मुझे ये बताएं कि उन हाबील और काबील ने सदका किसको दिया था? किसको दिया था? किसका दिया? सदके की समझ आ गई है ना कि उन्होंने सदका देना था। हाँ, वो सदका क्यों देना था? ताकि सही साबित हो जाए। अब जो उन्होंने सदका दिया है, जो चैरिटी दी है, ठीक है, वो उन्होंने किसको चैरिटी दी? उसका क्या नाम था बंदे का? एक दूसरे को कैसे दे सकते हैं? और बंदा कौन रह गया? वही तो पूछ रहा हूँ, किस उस बंदे का क्या नाम था जिसको चैरिटी दी? शीश को दी होगी। उसको था ही कोई नहीं देने एग्जैक्टली उस वक्त, क्योंकि दे वर द फर्स्ट ऑफ द ह्यूमन बीइंग्स, उस वक्त चैरिटी देने के लिए था ही कोई नहीं। तो उस वक्त अल्लाह ताला का जो सिस्टम था, जो रिवाज था, वो डिफरेंट था। उस वक्त चैरिटी कैसे दी जाती थी? आपकी कोई भी चैरिटी हो तो आप उस वक्त के जमाने में आपकी जो भी चैरिटी है वो आप एक पहाड़ के ऊपर रख देते थे, और एक आग आती थी और उस चैरिटी को जला देती थी या खत्म कर देती थी, और जब वो आग आके जला के खत्म कर देती थी तो आपको पता लग जाता था कि जी आपकी चैरिटी कबूल हो गई है। अब हाबील जो था, ही वाज अ शेफर्ड, वो बकरियां चराते थे, उनके पास जानवर थे। जो काबील था वो फार्मर था, उनके पास फसलें वगैरह थी उनके पास। तो अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम है कि जी आप दोनों चैरिटी दें। अब हाबील ने जो चैरिटी दी थी वो अपने अच्छे और बेहतरीन जानवर, फले फूले ताजे और मोटे मोटे जानवर, उन्होंने पहाड़ी पे रखे, और काबील ने अपनी, क्योंकि उन्होंने कहा कि जी कि ये तो सिर्फ चैरिटी में जाना है और ये सड़ जाना है, तो काबील ने कहा कि काबील ने अपनी मुरझाई हुई, सड़ी हुई, खराब फसलें पहाड़ी पे रख दी, और फिर ये दोनों रख के फिर वापस चले गए। और जब अगले दिन आए या बाद में आए तो हजरत हाबील की जो चैरिटी थी वो गायब थी, यानी कि आग आके उस चैरिटी को कंज्यूम कर गई हुई थी। सो दे नो के हाबील सही कह रहे हैं और हाबील की जो शादी है वो काबील की सिस्टर से ही होगी। ठीक है, यहाँ पे हमें एक लेसन मिलता है। वो क्या लेसन है? वही वाला जो इब्राहिम के लिए था कि अपनी जो सबसे प्यारी चीज है उसका चैरिटी करो। यस सदका ये नहीं है कि आपके पास 100 रुपए हैं,
آپ 50 کی دال کھا لیں اور 20 روپے صدقے میں دے دیں. کبھی کبھی ہو جائے تو کوئی نہیں, لیکن آپ بہتر بیسٹ آف یور بیسٹ. ہم لوگ یہ کرتے ہیں نا کہ جی ہم نے 10,000 تنخواہ ہے, 8,000 ہم نے اس کو دینا ہے, 9,000 اس کو دینا ہے, اور پیچھے 1,000 رہ گیا, اس میں سے 500 کا میں نے برگر کھانا ہے, 300 کا پیٹرول دوانا ہے, 200 میں نے جاتے جاتے مسجد میں ڈال دی. نہیں, آپ نے اپنی بیسٹ دینی ہے. اگر بیسٹ نہیں دے سکتے تو ٹرائی ٹو, ابھی سے اگر ہم یہ بلڈ کریں گے نا, ٹرائی ٹو لیس اور وشز. اگر ہم اپنی وشز پہ تھوڑا سا ابھی تھوڑا زیادہ نہیں, تھوڑا کنٹرول کر کے, کہ میں نے کل جو ہے نا میں نے آئی فون 13 لینا ہے, ٹھیک ہے, ہم تھوڑا کر کے آئی فون 13 کی جگہ میں آئی فون 10 لے لوں, آئی فون ہی ہے, آئی فون 10 لے لیتا ہوں. جو باقی پیسے ہیں, یہ کسی کو اسپیسیفکلی میں نہیں کہہ رہا, میں صرف ایک ایگزامپل دے رہا ہوں. اٹ کوڈ بی می ایز ویل. مجھے بھی کیمروں کا بہت شوق ہے, اور میرے اوپر بھی اپلائی ہو سکتی ہے اور ہوتی ہے. تو آئی فون 10 لے لیں, جو باقی پیسے ہیں وہ آپ چیریٹی میں دے دیں. بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ آئی فون 13 یا وہ میرے کیمرے وہ میرے ساتھ نہیں جانے میری قبر میں. جو میرے ساتھ قبر میں جائے گا وہ چیریٹی ہوگی جو میں نے دی ہوگی, وہ اتنی ہو یا اتنی بڑی ہوگی تو جو قبر میں مجھے میرے اوپر جو ہے نا وہ مجھے جوتیاں پڑنی ہیں قبر میں, وہ مجھے جوتیاں نہیں پڑیں گی. اگر میں نے اتنی دی ہوگی تو اس وقت میں وش کروں گا کہ یا اللہ مجھے ایک دفعہ واپس بھیجے, تو نے مجھے جو دیا تھا زندگی میں سب کچھ دے دیتا اور میں بھوکا مر جاتا. Of course, جو کہ نہیں possible. Anyway, so this is the lesson that give your best for the charity. The best you give, the best you will get. یہ ہم اپنے لیے بزنس کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے, یہ ہمیں ہی واپس آئے گا. اللہ تعالیٰ کو ہماری چیریٹی کی نہیں ضرورت, یہ ہمیں اس چیریٹی کرنے کی ضرورت ہے. اوکے, تو پھر جب وہ فیصلہ آ گیا اللہ تعالیٰ کا کہ حابیل جو ہے وہ قابیل کی سسٹر شادی کرے گا, اور قابیل کو حابیل کی بدصورت سسٹر شادی کرنی ہوگی. اس کے بعد جب اللہ تعالیٰ کا بھی فیصلہ آ گیا, پھر قابیل نے حابیل سے لڑائی کرنا شروع کی. اور تب یہ جو ہے وہ قرآن کے الفاظ ہیں کہ قابیل نے کہا کہ میں تمہیں قتل کر دوں گا. حابیل نے کہا کہ اگر تم مجھے قتل کرنے کے لیے ہاتھ بڑھاتے ہو تو میں اپنا ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا, اور میں اللہ سے ڈرتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ مفہوم ہے قرآن کے الفاظ کا. اس کے بعد جب ان کے درمیان یہ فائٹ ہوئی تھی, تو اس کے بعد یہ حابیل اور قابیل ایک دن کہیں جا رہے تھے, اور قابیل نے حابیل کا قتل کر دیا تھا. ایک کوئی بڑا پتھر تھا, اور اس پتھر سے حابیل کا انہوں نے سر کچل دیا تھا اور قتل کر دیا تھا. اور قتل کرنے کے بعد انہوں نے باڈی وہیں پہ پڑی رہی تھی. اور قتل کرنے کے بعد وہ بڑے غمگین ہوئے, جو قابیل تھا وہ بڑا غمگین ہوا, بڑا پچھتایا, اور ایک دم اس کو جو ہے نا وہ دا فیلنگ آف ریمورس اور پچھتاوے کی فیلنگ یہ آنا شروع ہو گئی. یہاں پہ ایک اور چیز میں بتانا یہ چاہوں گا کہ یہ اچھی چیز ہمیں اس کو کنسیڈر تو نہیں کرنا چاہیے, لیکن this is also a sign of ایمان, کہ جب ہم کوئی گناہ کرتے ہیں نا, بے شک وہ چھوٹا گناہ ہے, بے شک وہ بڑا گناہ ہے, جب ہم کوئی گناہ کرتے ہیں نا تو undoubtedly ہمیں ریگریٹ کی فیلنگ آتی ہے, ہمیں تھوڑی سی نا پچھتاوے کی فیلنگ آتی ہے کہ یار مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, یہ میں نے غلط کی ہے. This is totally absolutely wrong. This is the sign of ایمان that we have in our heart. تو ان کو بھی وہ پچھتاوا ہوا تھا, اور انہیں پھر سمجھ نہیں آئی کہ یہ باڈی کا کیا کرنا چاہیے. وہ چلے گئے, حضرت آدم علیہ السلام وہ گھر چلے گئے. حضرت آدم علیہ السلام نے قابیل سے پوچھا کہ تمہارا بھائی کدھر ہے؟ قابیل نے کہا کہ I am not responsible for my brother. اس وقت حضرت آدم علیہ السلام کو تھوڑا سا پتہ لگ گیا, وہ پریشان ہو گئے کہ جی something is wrong. اور اگلے دن پھر قابیل واپس اپنے بھائی حابیل کی ڈیڈ باڈی کے پاس گیا, تو اب جو ہے وہ ڈیڈ باڈی نا وہ اسمیل ایک دینا لگ گئی, اور وہ اب اور پریشان ہو گئے. پہلے تو پچھتاوا تھا کہ غلط کیا, اب پریشان بھی ہونے لگ گئے کہ اب اس ڈیڈ باڈی کا کیا کیا جائے. تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کے اوپر تھوڑی سی رحمت کی, اور اللہ تعالیٰ نے 2 پرندے بھیجے. مجھے نہیں ہے کنفرم کہ وہ
क्या वाकई कव्वे थे, मुझे इस चीज का कंफर्म नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला ने 2 परिंदे भेजे। उन 2 परिंदों में से एक परिंदे ने उसी तरीके से दूसरे परिंदे को मारा, और परिंदे उसको मारने के बाद उसकी डेड बॉडी अपनी चोंच से जमीन खोद के उसकी डेड बॉडी अंदर डाल के जमीन बराबर कर दी। ठीक है, ओके, जमीन बराबर कर दी। उसके बाद आई थिंक दैट्स व्हाट आल्सो आई थिंक एज वेल। उसके बाद काबील ने भी हाबील के साथ ऐसा ही किया और बॉडी वैसे ही कवर कर दी। ठीक है, और कवर करने के बाद काबील आफ्टर दैट काबील डिडंट रियली फेल्ट गुड, उसको जो है ना उधर रहना अच्छा नहीं लगा और वो फिर दूर चले गए। ठीक है, जब वो दूर गए थे तो तब हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद के जो पैगंबर हैं उनकी स्टोरी है। ठीक है, यहाँ तक हजरत आदम अलैहिस्सलाम की स्टोरी तकरीबन कंप्लीट हो गई है। अब इसके बाद उनके आखिरी वक्त के बारे में हम पढ़ेंगे। यहाँ तक हर चीज़ क्लियर है? किसी ने कोई चीज़ ऐड करनी है, किसी ने कोई चीज़ पूछनी है तो मुझे बताएं। इसके बाद हमारा सिर्फ हजरत आदम अलैहिस्सलाम का आखिरी वक्त है और उसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम की स्टोरी खत्म। कोई चीज़ पूछनी हो, कोई चीज़ ऐड करनी हो, प्लीज़। शादी किसने की थी? शादी किसने की थी फिर? वो टोटली और सीन है। वो अगले पैगंबर की कहानी में। शादी का तो केबल की शादी का तो बयान नहीं है, लेकिन वो शादी नहीं, वो टोटली और चीज थी। वो शादी नहीं थी, वो पोलीगेमी भी नहीं। अच्छा, जो अभी तक की जो स्टोरी है इसमें इसके अलावा कोई और क्वेश्चन, कोई और चीज ऐड करनी है तो प्लीज। अच्छा, वो जो अक्सर स्टोरी सुनाई जाती है कि ये जंगलों की तरफ भाग गया था काबील और ये हुआ था तो वो हुआ था, वो क्या था? यही है ऐसे ही है। जो हाबील और हजरत आदम अलैहिस्सलाम थे ना, ये पहाड़ों वाली साइड पे रहते थे। ठीक है, तो जो काबील है वो मैदान वाली साइड पे भाग गया था, मैदानों वाली साइड पे भाग गया था। और फिर ये उससे बातें पर ये कि जो अब ये नेशंस पे डिवाइड हो गई थी। क्या सॉरी? ये जो लोग कहा था कि ये जो अंग्रेज हैं ये उस नस्ल में से हैं, वो काबील की नस्ल में से, क्या पता नहीं, वो ये जो काले हैं और ये फिर उसकी नस्ल दूसरे वाले की। वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बाद जो है ना, कलर जो है ना, वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बाद डिस्टिंग्विश्ड हुए। अच्छा, सही है। और कोई सवाल? आई थिंक नो, सो लेट्स जस्ट कैरी ऑन। ओके जी, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने तब से लेके अपने आखिरी वक्त तक हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने सिर्फ और सिर्फ इस्लाम की तबलीग दी। अल्लाह की वहदानियत की तबलीग दी। इस्लाम जो लफ्ज है वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आया। इससे पहले इस्लाम नहीं था, इससे पहले मोनोथीइज्म था। मोनोथीइज्म मतलब कि एक खुदा का दीन, एक खुदा को मानने, बूझने, जानने और इबादत करने वाले। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की वहदानियत का सबको इल्म दिया था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने गाइड किया था अपनी प्रोजनी, अपनी ऑफस्प्रिंग्स, अपने बच्चों, अपने यानी कि ग्रैंड किड्स सबको वो हमेशा जो है ना वो लेक्चर देते रहते थे और बताते रहते थे और पैगाम देते रहते थे। फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जाने का वक्त आया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम काफ़ी बूढ़े हो चुके थे और वो तकरीबन उनकी एज थी तकरीबन 960 साल। तो उस वक़्त वो काफ़ी बीमार भी पड़ चुके थे। तो उस वक़्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों से कहा कि बच्चों, मेरा ना कुछ खाने का दिल कर रहा है, कुछ स्पेशल फल खाने का दिल कर रहा है। बच्चों ने कहा कि जी स्पेशल फल फिर हमें कहाँ पे मिलेंगे? उन्होंने कहा कि आप फ़लाँ पहाड़ी पे फ़लाँ दरख्तों के हजूम में वहाँ पे आप जाएँ तो वहाँ पे ना आपको इस तरह के फल मिल जाएंगे। तो उनके बच्चे वहाँ पे गए। अब जब वहाँ पे गए तो वहाँ पे क्या देखते हैं कि वहाँ पे ना कुछ फरिश्ते मौजूद हैं ऑलरेडी उस जगह पे, और उन फरिश्तों में ना हाथ में
कई पकड़ी हुई है और शोवल, जमीन खोदने के लिए के औजार पकड़े हुए हैं। आप कई वगैरह को समझते हैं ना, ये सारे समझते होंगे। पर जमीन खोदने के औजार जो है ना वो पकड़े हुए थे उन्होंने। तो उन्होंने पूछा कि जी आप कौन है और आपने ये क्या पकड़ा हुआ है? तो फरिश्तों ने पूछा कि जी आप कौन है? तो उन्होंने कहा कि जी हम तो आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं और हम फल लेने के लिए आए। उन्होंने कहा था कि जी फल आपको यहाँ पे मिलेंगे। फरिश्तों ने कहा कि हम फरिश्ते हैं, तुम वापस आदम के पास जाओ और उनको वो कि उनका टाइम आ गया। ठीक है, तो जब फिर वो वापस गए तो फरिश्ते भी उनके साथ थे। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद और फरिश्ते सारे वापस गए, और जब फरिश्ते हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के हुजरे में एंटर हुए तो हज़रत अम्मा हवा को फौरन पता लग गया, क्योंकि उन्होंने मौत के फरिश्ते को पहचान लिया था, क्योंकि वो जन्नत से आए थे और तब यानी कि उनका फरिश्तों से भी मीटअप वगैरह होता रहता था, तो वो पहचानती थी कि कौन सा फरिश्ता है। उनको पता था कि ये फरिश्ते हैं और ये कौन सा फरिश्ता है। तो उन्हें पता लग गया कि ये मुल्कुल मौत है और अब जान कब्ज करने के लिए आए हैं। तो इसलिए हज़रत अम्मा हवा जो है वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के आगे आ गई कि जी के अभी नहीं। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत अम्मा हवा को रिलैक्स करते हुए उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे से पहले आया था, इसका मतलब है कि मैं तुम्हारे से पहले जाऊंगा। लेकिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरिश्तों को कहा, अच्छा मुझे ये बताएं कि इस वक्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की क्या उम्र है? इस वक्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, जब ये गुफ्तगू जो करंट ये जो चल रही है, इस वक्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र है 960 साल। लेकिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तो अल्लाह ताला ने 1000 साल नहीं दी थी। तो फिर फरिश्ते 40 साल पहले आ गए, क्या की गल है? याद है मैंने आपको बताया था कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने क्रिएट किया था, उनको बनाया था, तो अल्लाह ताला ने उनकी पुश्त में से तमाम रूहें उनको दिखाई थी। अस्मार, याद है तेरा पॉइंट था, तमाम रूहें उनको दिखाई थी और उनमें से एक रूह बहुत चमक रही थी और वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की रूह थी। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा था कि ये कौन है? अल्लाह ताला ने कहा हज़रत दाऊद है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा इनकी कितनी उम्र है? अल्लाह ताला ने कहा इनकी 60 साल उम्र है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा ये तो बहुत कम है, आप इन्हें ज़्यादा दे सकते हैं। अल्लाह ताला ने कहा हम तुम्हारी उम्र में से निकाल के इसको दे सकते हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के कहने पे उनको 40 साल दिए थे। अब उनको 40 साल दे दिए तो पीछे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र में से 1000 में से 40 निकाल दें तो पीछे 960 रह जाती है। जब फरिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ये याद दिलाया तो तब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा ओके फाइन। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने सारे बच्चों को बुलाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों को कहा कि मैं जा रहा हूँ, लेकिन आप अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह ताला को नहीं छोड़ना, क़यामत पे बिलीव करना है और अल्लाह ताला की ही बदौलत आप कामयाब हो सकते हैं, यानी कि जो इस्लाम की जो दावत थी। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बहुत खुश थे क्योंकि ही न्यू वो जन्नत से आए थे और वहां पे वो बहुत खुश थे और ज़मीन में आके उन्हें काफ़ी मुश्किलात, टेस्ट, परेशानियां, स्ट्रेस और पता नहीं कितनी हजार चीजें थी जो उन्हें बर्दाश्त करनी पड़ी। और जब वो उनका आखिरी टाइम था, उन्हें पता था वो कहाँ जा रहे हैं, उन्हें सब पता था। जो जिन फलों की वो बात कर रहे थे उन्हें पता था वो फल कैसे हैं, जिस जगह की वो बात कर रहे हैं उन्हें पता है वो जा रहे हैं, उन्हें पता है कि वो जगह कैसी है, इसलिए वो बहुत खुश थे। फिर ये कहने के बाद मुल्कुल मौत ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज कर ली और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया से पर्दा फरमा गए। फिर फरिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बॉडी ली और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद को लिया, वो घर से दूर एक जगह पे गए
जो फरिश्तों ने ज़मीन खोदने के औजार पकड़े हुए थे उससे ज़मीन खोदी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को गुस्ल दिया, उन्हें कफन पहनाया, कफन पहनाने के बाद उन्हें दफन किया, और दफन करने के बाद अब कुछ नरेशंस में है कि फरिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जनाजा पढ़ाया था, और कुछ नरेशंस में है कि हज़रत शीस अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जनाजा पढ़ाया था, तो ये कंफर्म नहीं है। और फ्रॉम दिस तो यानी कि ये खोदना, कफन पहनाना, गुस्ल देना, जनाजा, ये आदम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है यहाँ से। इसलिए जो है ना थ्रू हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला ने हमें काफ़ी चीज़ें सिखाई हैं। And that's the story of Hazrat Adam alayhi salam and Amma Hawa. अम्मा हवा जो है वो कहा जाता है कि जी कि वो बहुत खूबसूरत थी। She was one of the prettiest women ever walked on earth. और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भी जो है वो बहुत बहुत खूबसूरत थे। अब हज़रत नहीं है, लेकिन जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे वो कुछ नरेशंस के मुताबिक 130 फीट, कुछ नरेशंस के मुताबिक ही इज 60 क्यूबिक फीट, कुछ नरेशंस के मुताबिक ही इज 18 मीटर। 18 मीटर। मैं जब खड़ा होता हूँ तो 1.2 मीटर का हूँ, 6 फुट 1, एंड देन आप मेरी तरह के 17 और खड़े करते हैं तो फिर 18 मीटर बनता है। अगर आप 130 फुट करें फिर भी बहुत लंबा बनता है। आप 60 क्यूबिक फीट करें तो फिर भी वो बहुत लंबा बनता है। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कद भी बहुत ज़्यादा था, उनकी उम्र भी बहुत ज़्यादा थी, और ये रेशियो आहिस्ता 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 कम होती गई, यहाँ तक कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र, एवरेज उम्र 63 ईयर्स थी, और उनका कद लिटल अबव एवरेज था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जो रंगत थी वो सांवली थी, और ये सब जो है ना नरेशन से है, कुरान जी से भी है, और ही वाज वेरी हेयरी। That was the story of Hazrat Adam अलैहिस्सलाम। अब जो कुछ लेसन्स हमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मिले हैं वो मैं क्विकली गो थ्रू करता हूँ। क्विकली गो थ्रू करना तो नहीं चाहिए, लेकिन क्विकली गो थ्रू करता हूँ। इज दिस अल्लाह, ओके वेट, आप लोगों को सबको स्टोरी पता लग गई, समझ आ गई, याद हो गई, कुछ मिसकंसेप्शंस थी क्लियर हो गई, कुछ नया नॉलेज था मिल गया। यस जी, बहुत कुछ सीखा है। ओके, जो लेसन्स हैं वो हमें मिलते हैं वो ये कि अल्लाह इज ऑल नोइंग, अल्लाह को सब पता है। आप रात में क्या कर रहे हैं, आप दिन में क्या कर रहे हैं, आप सो रहे हैं, जाग रहे हैं, ऊपर है, नीचे है, अंदर है, बाहर है, अल्लाह को हर चीज का पता है। हदीस के मुताबिक आता है, काली रात के काले अंधेरे के काले पहाड़ के काले पत्थर के ऊपर काली चूंटी के चलने से जो काला निशान पड़ता है ना, अल्लाह ताला उसको भी जानता है। सो ये जो लोग अकेले होते हैं और जो फ्रीडम होती है अकेले होने में, अल्लाह ताला को हर चीज का पता है। और ये हमें अभी नहीं पता, हम जब छोटे थे तब से ही हमें पता है कि अल्लाह को हर चीज का पता है। Second lesson is please don't be arrogant. Don't be arrogant. I know that you guys are not. That is very good. Alhamdulillah. आप दूसरों को don't keep these lessons to yourself only. आप दूसरों को फैलाएं। आपको अगर कोई नजर आता है, आपके सामने कोई एक्सपीरियंस कोई कर रहा है, या आपको कोई एक्सपीरियंस हो रहा है, कोई कर रहा है, आप किसी को देख रहे हैं, कोई एग्जाम्पल है, कुछ भी है, प्लीज टेल देम दैट bro or girl, this is not right. You should not do this.
एंड एरोगेंट की आप लोगों को मिसाल पता है कि द arrogant, what is the definition of arrogance? The definition of arrogance is कि हक को जुटलाना और दूसरों को नीचा समझना. हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से जो छींक के बाद जो हम अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं वो हमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मिला. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू हमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मिला. औरतों के साथ हमें बहुत अच्छा सलूक करना चाहिए. हाँ, नो मैटर व्हाट, आप जो मर्जी कर लें, कुछ भी कर लें, इब्लीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को नहीं छोड़ा. इब्लीस ने अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी को छोड़ दिया, उसने अल्लाह ताला के आगे वो खड़ा हो गया. तो इब्लीस आपके आगे खड़े होने से नहीं घबराएगा. लेकिन अल्लाह ताला ने इब्लीस को ये भी कहा था कि जिस बंदे को मैं अगर हदायत दूंगा तो उसके पास भी नहीं लग सकता. तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपने रब को सच्चा करना चाहिए इब्लीस के खिलाफ. Okay guys, I think that's it for today. Any questions, anything addition, anything, please. खत्म हो गई क्लास, उठ जाओ सारे, सो रहे हो सारे. बहुत शुक्रिया हमजा भाई. अच्छा, गुड मॉर्निंग. सर हम आपको वजह सुन रहे थे. की बात है सर, ये आपके लिए है, मेरे लिए तो है नहीं. मुझे तो जो सवाब मिलना है वो तो मिल के ही रहेगा इंशाअल्लाह. कोई सवाल वगैरह, कोई इम्प्रेशन, कोई फीडबैक, कोई एडिशन, प्लीज. मैं भी यहाँ पे सीखने के लिए आया हूँ आप लोगों से. ठीक है जी, फिर आज की क्लास एंड करते हैं हम यहाँ पे. ज्यादा बंदे नहीं है, नहीं तो मैंने एक चीज दिखानी थी. ज्यादा बंदे होते फिर ही मजा आएगा. तो दिखा दो, अगली बार दिखा देना. तब ज्यादा बंदे हैं. ठीक है, चलो ठीक है जी. मैं वो रिमाइंडर भेज देना ना कि अगली बार ज्वाइन करें. हाँ, मेरा से थोड़ा सा टाइम का जो है वो इशू है. अस्माल, आपको टाइम का तो इशू नहीं है? टाइम आपके लिए ठीक है? चलो ठीक है गाइस. ओके, सलाम.